کشمیرس من دہ کھو دہ بےحیی تو بے شرمی عام سوشل میڈیا پہ اخ ویڈیو کلپ واریاہ زیادہ وائرل اس تہوی برہ کن پلے کرو السلام علیکم دوستو امید چھم سلم جگر کھنٹ آن ٹھیک پاٹ اصل پاٹ پنس اہل عیالس کن خاص توجہ دنچ ضرورت چلو وچھو تھی گڈ یہ ویڈیو کلپ تم برہ چھ اخ لکٹ ریکویسٹ اگر تھی چینل پہ نئی چھو آمت چینل کرزو سبسکرائب تاز واریاہ بین بھائی چینل پہ اینڈس تان ویڈیو وچان چینل گسان مشتی سبسکرائب کریں آج تہوی لکٹ ریکویسٹ کر چینل کرزو سبسکرائب چلو وچھو تھی گڈ یہ ویڈیو کلپ مزید کت کرو ات پہ ام پتن ویڈیو کلپ وچھتا چھو تہ اخ کت آمت سمجھ کہ والدین ات چیز پہ غور فکر کرنچ واریاہ زیادہ ضرورت وقت پہ پن اولادن نکھک بندوبست کرن تاکہ اس بے شرمی تو بے حیی ہز ویڈیو کلپ ان منظر عامس پہ برہ کن کی تاکہ سون مستقبل بچے تہذ کیا رائے سے ات بارس من کمنٹ باکس من کرزو پن رائے ست آگاہ بیک لٹن مین اخ لکٹ ریکویسٹ پن اہل عیال تھو خاص خیال پن بچن کرو وقت پہ نکھک بندوبست دیو کن نئس ویڈیوس تان اجازت بہت تھی خدا سوال اللہ